بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ٹری کلاس بک سوشل اسٹڈیز. ٹاپک اور کنٹری. ٹاپک نمبر 4, اور کنٹری, ہمارا ملک. ٹوڈے وی ول رائٹ ورڈس میننگ آف دس ٹاپک. اور کنٹری, ہمارا ملک. ہمارے ملک کا نام کیا ہے؟ ہمارے ملک کا نام ہے پاکستان. اس کے 4 صوبے, پروونسز, صوبے پنجاب, سندھ, خیبر پختونخوا اور بلوچستان. ہم لوگ کون سے پروونس میں رہتے ہیں؟ ہم لوگ صوبہ پنجاب میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس کا ہم پورے جو پاکستان ہے اس کا کیپٹل سٹی کیا ہے؟ کیپٹل سٹی ہے اسلام آباد. وہاں پہ سارے گورنمنٹ کے جو آفیسز ہیں وہاں پہ ہیں, سارے جو گورنمنٹ کے کام ہیں وہ وہاں پہ ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آج ہم لوگ اس ٹاپک کے ورڈز میننگ لکھیں گے. سو لیٹ اسٹارٹ. اوپن یور نوٹ بکس, ڈرا مارجن لائن. فرسٹ ورڈ ہے ہمارا بارڈر, BORDER, بارڈر. یہ والا جو آر ہے یہ سائلنٹ ہے. ٹھیک ہے, اس کی آواز ہم نے نہیں نکالنی. بارڈر, سرحد. بارڈر ہوتا ہے مطلب ہمارے ملک کے آس پاس اور بھی ممالک رہتے ہیں نا, تو بارڈر ہوتا ہے جو بتاتا ہے کہ اس کے اس طرف یہ کنٹری ہے, دوسری طرف یہ کنٹری ہے. بارڈر لائن ہوتی ہے کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہماری جو کنٹری ہے نا وہ یہاں تک ہے, اس سے آگے دوسرا ملک یا دوسری جگہ اسٹارٹ ہو جاتی ہے. بارڈر, سرحد. اس کے بعد سیکنڈ ورڈ ہے پاپولیشن, POPU, پاپو ایل اے, پاپولے, POPULATION, پاپولیشن. پاپولیشن کہا جاتا ہے آبادی کو, یعنی کسی جگہ پر کتنے لوگ رہتے ہیں ان کی کاؤنٹنگ اگر کی جائے تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ اس جگہ کی اتنی پاپولیشن ہے, یعنی اتنی آبادی ہے, یہاں پہ اتنے لوگ رہتے ہیں. ٹھیک ہے, پاپولیشن, آبادی. فرسٹ ورڈ ہے بارڈر, سرحد. اس کے بعد پاپولیشن, آبادی. تھرڈ ورڈ ہے ہمارا پروونسز, پروونسز, PRO, پرو, VIN, ون, پروون, CES, پروونسز. پروونسز صوبے. ٹھیک ہے, ہمارے کسی کنٹری کو ڈفرینٹ پارٹس میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے, اس کو پروونسز کہا جاتا ہے. ہمارے کتنے پروونس ہیں؟ ہمارے 4 پروونسز ہیں. ہم لوگ پنجاب میں رہتے ہیں. پروونسز صوبے. اس کے بعد فورتھ ورڈ ہے فرٹائل, فرٹائل, FERTILE, زہیر. فرٹائل زرخیز مطلب جہاں پہ فصلیں زیادہ اگتی ہوں, پودے وغیرہ زیادہ اگتے ہوں, زمین کو فرٹائل یعنی زرخیز کہا جاتا ہے, جہاں پہ بارش وغیرہ زیادہ ہوتی ہے, فرٹائل زرخیز. اس کے بعد ففتھ ورڈ ہے ویٹ, WHEAT, ویٹ, گندم. جو ہم آٹا کھاتے ہیں, روٹی کھاتے ہیں, بریڈ کھاتے ہیں, یہ ساری گندم کی بنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ویٹ, گندم. لاسٹ ورڈ ہے کسٹمس, کسٹم کہا جاتا ہے رواج کو, رسم و رواج, مطلب جو بھی ہمارے ہوتے ہیں ان کو رواج, جو بھی مطلب عادتیں بنی ہوئی ہوتی ہیں ہمارے معاشرے کی, اس کو ہم کہتے ہیں یہ رواج. مطلب یہاں ہم نے ایسے کرنا ہے یہ ہمارا رواج ہے, ہم نے ایسے کرنا ہے یہ ہمارا رواج ہے. مطلب جو ہمارے بڑے بوڑھے کرتے آ رہے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں یہ کسٹمز ہیں, رواج ہیں. CUS, CUM, ٹرم, کسٹم, کسٹمس, رواج. تو ہمارے سنے بارڈر, سرحد, پاپولیشن, آبادی, پروونسز, صوبے, فرٹائل, زرخیز, ویٹ, گندم, کسٹمز, زرخیز. وی ہیو ٹو رائٹ دیز ورڈز میننگ ان ٹو یور نوٹ بکس اینڈ آلسو لرن اٹ.